واقعہ بڑا مشہور ہے جو آیت اللہ شیخ عبد الکریم حائری کے متعلق کہا جاتا ہے. سن 1355 ہجری میں آیت اللہ شیخ عبد الکریم حائری کا انتقال ہوا ہے, اور یہ وہ آیت اللہ تھے کہ جنہوں نے حوضہ علمیہ قم کی باقاعدہ بنیاد رکھی تھی. حوضہ علمیہ قم کی بنیاد شیخ عبد الکریم حائری ہی نے رکھی تھی. حرم معصومہ قوم کے اندر خود دفن ہیں, جنہوں نے زیارت کی ہے وہ شیخ عبد الکریم حائری کی قبر پہ بھی گئے ہوں گے. انہوں نے اپنا ایک خواب ایک دفعہ آیت اللہ مصطفیٰ عراقی کو بیان کیا تھا, عراق میں تھے, کہ ایک شخص فرماتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک شخص مجھ سے کہہ رہا ہے کہ اے عبد الکریم, 3 دنوں کے اندر اندر تم مر جاؤ گے, لہذا اپنے کاموں کو نمٹا لو. یہ میں نے خواب میں دیکھا. کہنے لگے میں نے اس کو وہم سمجھا, اس طرح کے تو مثلا خواب آتے ہی رہتے ہیں, وہم ہوگا. کہہ رہے میں 3rd دن اپنے دوستوں کے ساتھ چہل قدمی کرنے ایک باغ میں گیا تو اچانک سے میری طبیعت خراب ہو گئی, اور اتنی خراب ہوئی کہ میں بالکل وہیں گر پڑا. میرے دوستوں نے مجھے میری آبا زمین پہ بچھائی, مجھے لٹایا, اور اس کے بعد پھر میرے دوست مجھے اٹھا کر کربلا لے آئے. علامات موت نمودار ہو گئی, اور میں نے دیکھا کہ 2 افراد میرے پاس آ کر بیٹھ گئے, اور کہنے لگے میں سمجھ گیا کہ میری موت آ گئی. انہوں نے کہا کہ ہم تمہاری روح قبض کرنے کے لیے گردش کر رہے تھے. اچھا, انہوں نے یہ کہا. اب جیسے انہوں نے یہ کہا, تو جملہ کہا, شیخ عبد الکریم حائری فوراً امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے متوسل ہوئے. میرے مظلوم مولا, میرے ہاتھ تو بالکل خالی, میں کیا توشہ لے کر اس دنیا سے جا رہا ہوں؟ آپ کو اپنی مظلومہ ماں کا واسطہ, میری سفارش کر دیجئے کہ میری عمر بڑھا دیجئے تاکہ میں آمادگی موت پیدا کر سکوں. اسی وقت سید الشہداء کا ایک سفیر آیا, فرماتے ہیں. اچھا دیکھیے, اتنا اور بتا دی جائے کہ جب بھی کبھی ہم امام زمانہ کو بھی یاد کرتے ہیں یا مدد کے لیے پکارتے ہیں, یا مثلا مولا کائنات کو پکارتے ہیں اور وہ مدد کے لیے, تو ضروری نہیں ہے کہ یہ شخصیات خود مدد کے لیے آئیں. یہ کسی کو بھی بھیج سکتی ہیں, کسی کے دل میں خیال پیدا کر سکتی ہیں, ہو سکتا ہے بلکہ کسی کافر کے ذریعے بھی مدد ہو جائے آپ کی. آپ کا مدد کرنا مقصود ہوتا ہے, چاہے ذریعہ کوئی بھی اختیار کیا جائے. سفیر آ گیا اور آ کے ان دونوں افراد سے کہنے لگا کہ امام حسین نے یہ بات کہلوائی ہے کہ یہ شخص ہم سے متوسل ہوا اور ہم نے بارگاہ خداوندی میں عبد الکریم کی سفارش کر دی ہے, اور ہماری دعا کو بارگاہ خداوندی میں قبول کر لیا گیا ہے, لہذا ان کو چھوڑ دو. وہ دونوں اشخاص جو قبض کرنے کے لیے آئے تھے, انہوں نے ایک جملہ کہا, ہم نے سنا اور اطاعت کی, اور پرواز کرتے ہوئے چلے گئے. کہہ رہے ہیں اسی وقت میرے کانوں نے گھر میں رونے پیٹنے کی آوازیں سنی. میرے گھر والے رو پیٹ رہے تھے, شدید گریا کر رہے تھے, پورا گھر ماتم کدا بنا ہوا تھا. میں نے جب اپنے ہاتھ پاؤں کو حرکت دینی شروع کی اور اپنے میرے چہرے سے جب چادر ہٹائی, انہوں نے دیکھا کہ اس کے اندر حرکت ہو رہی ہے, تو میں نے اپنے پاؤں ہلانے چاہے تو میرے پاؤں کے انگوٹھے تک باندھ دیے گئے تھے, جس طریقے سے مردے کے باندھ دیے جاتے ہیں. اور حرکت جب انہوں نے جسم کو کرتے دیکھا, اس وقت میرے چہرے سے چادر ہٹائی, میرے جسم کو کھولا, میں اٹھ کر بیٹھا, اور اس کے بعد 15 روز لگ گئے میری طبیعت کے بحال ہونے میں. اور فرماتے ہیں کہ مولا حسین نے مجھے نئی زندگی عطا کی, اور آج جو کچھ میں ہوں وہ مولا حسین کی اس دعا کے نتیجے میں ہوں. اور اس کے بعد جو انہوں نے عہد کیا تھا کہ مولا مجھے توشہ آخرت میرا بہت کم ہے, مجھے وہ حاصل کرنا ہے, اس وجہ سے مجھے طول عمر عطا فرمائے, تو اس کے بعد شیخ عبد الکریم نے اس کے لیے اس حد تک اپنے اخلاص نیت کے ساتھ عمل کیا کہ اس کے بعد حوضہ علمیہ قم کے جہاں سے لاکھوں کی تعداد میں علماء اور مجتہدین بن بن کے نکلے اور اب تک نکل رہے ہیں اور انشاءاللہ نکلتے رہیں گے, وہ صرف اور صرف شیخ عبد الکریم حائری کے اس اخلاص اور کوشش کا نتیجہ.